قرارداد پاکستان جوش و خروش سے منایا گیا۔ بلدیہ وستی کے مرکزی دفتر میں یوم پاکستان کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ چیئرمین بلدیہ وستی ریحان ہاشمی نے وائس چیئرمین سید شاکر علی کے ہمراہ پرچم کشائی سے تقریب کا آغاز کیا۔ بلدیہ وستی کے مرکزی دفتر میں یوم پاکستان کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ چیئرمین بلدیہ وستی ریحان ہاشمی نے وائس چیئرمین سید شاکر علی کے ہمراہ پرچم کشائی سے تقریب کا آغاز کیا۔ بلدیہ وستی کے تمام افسران و عملے نے مل کر با آواز بلند قومی ترانہ پڑھا، جس سے فضا میں حب الوطنی کا ساز بج اٹھا۔ اس موقع پر چیئرمین ریحان ہاشمی نے کہا کہ 23 مارچ 1940 محض یوم قرارداد پاکستان ہی نہیں بلکہ قیام پاکستان کی تحریک کی کامیابی میں سب سے اہم سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ یہ دن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اپنے آبا و اجداد کی قربانیوں کے ثمر پاکستان کو ہمیشہ قائم و دائم اور پاکستانی عوام کو خوشحال رکھنے کے لیے ہم بھی کسی قربانی سے دریغ نہ کریں۔ پاکستان ریزولوشن ڈے کہ جب 1940 میں قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے رفقا کے ساتھ پاکستان کس طرح کا ہونا چاہیے اور پاکستان دو قومی نظریے کے حوالے سے پاکستان کی جو فاؤنڈنگ ممبرس تھے انہوں نے پیش کیا، تمام اہل وطن کو بہت مبارک ہو۔ بلدیہ ضلع وستی میں تقریباً 12 مختلف جگہوں پہ اس حوالے سے پروگرامز ہو رہے ہیں۔ اس موقع پر دیگر مقررین نے قرارداد پاکستان کی تاریخی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے نئی نسل کو پاکستان کی ترقی کے لیے حصول تعلیم کی جانب بھرپور توجہ دینے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر اسکولز کے طلباء و طالبات کے درمیان یوم پاکستان کے حوالے سے تقریری مقابلہ بھی ہوا، جبکہ طلباء و طالبات نے یوم قرارداد پاکستان کی مناسبت سے خصوصی ٹیبلوز پیش کیے۔ پروگرام کے آخر میں چیئرمین بلدیہ وستی ریحان ہاشمی نے ٹیبلوز اور تقریری مقابلے میں حصہ لینے والے طلباء و طالبات میں انعامات تقسیم کیے۔ تقریب میں وائس چیئرمین سید شاکر علی، میونسپل کمشنر محمد فہیم خان، ڈائریکٹر ایجوکیشن محمد عرفان شیخ، ڈپٹی ڈائریکٹر ابرار احمد کے علاوہ اسکولز کے اساتذہ اور طلباء و طالبات نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی۔